خاطر المؤمنين. جو تم دیکھ لیتے ہو مقتل کا منظر کلے جانی کل آتا سینے کے باہر رکھے ہاتھ دل پر تڑپتا تھا اکبر حضرات مصائب سے متصل ہوتے ہوئے نوا پیش کر رہا ہوں ایک دکھیاری ماں کے بہن وہ معصوم سکینہ جسے وطن جانے کی بڑی تمنا تھی لیکن ہائے افسوس اسے زندان شام میں نیند آ گئی اور وطن جانا نصیب نہ ہوا جب اہل حرم کو قید خانہ شام سے رہائی ملی اور اہل حرم کا قافلہ چلنے کے لیے تیار ہوا تو شہزادی رباب جس کی دو امانتیں ایک کربلا میں دوسری زندان شام میں شہزادی رباب نے اس ننھی سے تربت سے لپٹ کر کیا بیان کیا ہے سماعت کریں گے مومنین انشاءاللہ حق ماتم ادا ہوگا یا حسین
سکینہ کو وطن جانے کی بڑی تمنا تھی، سماعت کریں گے مومنین. تم روز پوچھتی تھی کب گھر چلا گی اما، تم روز پوچھتی تھی کب گھر چلا گی اما. جب جاؤں گی مدینے اور تم نہ ساتھ ہوں گی، جب جاؤں گی مدینے اور تم نہ ساتھ ہوں گی.
گزارش ہوگی انجمن انصار حسینی مبارک پور رجسٹرڈ نواب خان حسین ازانی کرنے کے لیے تشریف لائے اس منزل سے دوسری منزل پر انجمن انصار حسینی مبارک پور رجسٹرڈ جلوس کو آگے لے چلے گی اور اگلی منزل پر نواب پیش کرے گی گزارش ہے ہماری تمام مقامی انجمن ہائے ماتمی جو یہاں تشریف لا چکی ہیں وہ ہمیں اطلاع دے دیں کہ وہ لوگ یہاں پر تشریف رکھتے ہیں مصروف عبادت ہے انجمن اصغریہ امہٹ Yeah.